أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرین آج انشاءاللہ العزیز اللہ کی توفیق و فضل و کرم سے آپ لوگوں کی خدمت میں ایک خوبصورت واقعہ پیش کروں گا اور آپ حضرات سے گزارش بھی کروں گا کہ آپ اس واقعے کو بغور سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین سنن ابی داؤد اور سنن ترمذی وغیرہ میں یہ واقعہ اس طرح سے ہے علی بن ربیعہ البجلی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ علی رضی اللہ ان کے پاس ان کی سواری لائی گئی تاکہ وہ اس پر سوار ہو سکیں جب علی رضی اللہ عنہ نے سواری کے پائدان پر قدم رکھا تو کہا بسم اللہ جب سواری پر بیٹھ گئے تو کہا الحمدللہ ثم قالا پھر کہا سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون ثم قالا پھر آپ نے تین مرتبہ کہا الحمدللہ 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 ثم قالا پھر آپ نے تین مرتبہ کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ثم قالا پھر آپ نے کہا سبحانک انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں ہر عیب و نقص سے، بلا شبہ میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، لہذا تو میرے گناہ کو بخش دے کیونکہ تیرے علاوہ میرے گناہ کو کوئی بھی بخشنے والا نہیں ہے۔ علی بن ربیعہ البجلی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب یہ جملہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا تو اس کے بعد آپ مسکرائے، تو میں نے ان سے پوچھا کہ من ای شئین زہکت یا امیر المؤمنین، اے امیر المؤمنین آپ کس وجہ سے مسکرا رہے ہیں، آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو علی رضی اللہ عنہ نے جواباً عرض کیا کہ جیسا میں نے کیا ہے ہو بہو ایسے اللہ کے نبی نے بھی کیا، تو میں نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ من ای شئین زہکت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس وجہ سے مسکرا رہے ہیں، آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً عرض کیا کہ ان ربک لیعجب من عبده اذا قال، بلا شبہ تیرا رب اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے جب بندہ کہتا ہے کہ میرے گناہ کو بخش دے، وہ جانتا ہے کہ میرے علاوہ اس کے گناہ کو کوئی بھی بخشنے والا نہیں ہے۔ محترم ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ کتنا خوبصورت واقعہ ہے، ہمیں ضرورت یہ ہے کہ ہم اس واقعے پر عمل کریں، سنت پر ہم عمل کریں۔ اگر ہم اس سنت پر عمل کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جاتا ہے، اور پوری دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ جس شخص سے، جس بندے سے اللہ خوش ہو جائے اس کی پوری دنیا ہی بدل جاتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس سنت پر عمل کریں۔ آخر میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ اس سنت پر عمل کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ کے بغل میں جو بندہ ہوگا جب وہ آپ کو مسکراتے ہوئے دیکھے گا تو وہ بھی آپ سے پوچھے گا کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، تو آپ بھی اس کو وہی بات کہیے گا جو علی رضی اللہ عنہ نے علی بن ربیعہ البجلی رحمہ اللہ کو کہا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس واقعے پر عمل کریں، اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔